तो ये कुरानी दम अल्लाह ताला पर कामिल भरोसे के साथ सुने। अल्लाह ताला हर नजर बद और हसद से आपकी हिफाजत फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरजि'ल बसर हल तरा मिन फुतूर ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. بسم الله الرحمن الرحيم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا